नौजवान ताजिर मीर रजा अली के केस में एक नई सीसीटीवी वीडियो सामने आई है और इस सीसीटीवी वीडियो के सामने आने के बाद पुलिस की तरफ से जो पहले दावा किया जा रहा था वो सारे दावे अब धरे के धरे रह गए हैं। 30 अगस्त को निकाह होने वाला था, लेकिन मंगेतर ने पहले कहा कि 2 दिन से राब्ता नहीं हुआ था। सीडीआर डेटा में क्या चीजें सामने आई हैं कि मीर रजा अली से उनकी मंगेतर कितनी देर राब्ते में रही। क्या वाकई ही वकूआ की रात मीर रजा अली अपनी शर्ट के नीचे वेपन यानी पिस्टल की बेल्ट लगाकर गए थे? क्या वाकई ही मीर रजा अली की बॉडी के ऊपर तशद्दुद और तेजाब से जलाए जाने के निशानात मौजूद थे? अगर ये तमाम चीजें सच हैं तो फिर जो मेडिको लीगल रिपोर्ट है यानी पोस्टमार्टम रिपोर्ट है उसमें ये तमाम चीजें क्यों नहीं मेंशन की गई हैं? इस पे वालिदैन सरापा एहतजाज हैं और वो अब आगे क्या करने जा रहे हैं ये आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सा नाज, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूज़ अलर्ट। नौजवान ताजिर मीर रजा अली कत्ल केस में रात 3:36 की एक नई सीसीटीवी वीडियो सामने आई है। एक रोज पहले तक पुलिस वाले ये कह रहे थे कि ये खुदकशी का केस है, यानी कि ऐसा लगता है कि मीर रजा अली ने अपने आप को खुद ही खत्म किया है। लेकिन अब ये जो वीडियो सामने आई है इसमें कौन सी ऐसी चीजें सामने आई हैं कि वालिदैन पहले ही सरापा एहतजाज थे कि उनका बेटा किसी तौर पर भी खुदकशी नहीं कर सकता है। तो इस वीडियो के अंदर वाज़ेह तौर पे देखा जा सकता है कि एक मोटरसाइकिल वकूआ की जगह पे उस वक़्त आता है, वही टाइम बताया जा रहा है जब ये डेड बॉडी शायद वहाँ पे फेंकी गई है और पुलिस को ऐसा लगता है कि मीर रजा अली को कत्ल करने के बाद मोटरसाइकिल पे 2 लोग दरमियान में बिठाकर मोटरसाइकिल पे लाते हैं और वहां पे उनकी डेड बॉडी फेंक के सुबह के टाइम यानी कि 3:36 का टाइम बताया जा रहा है रात का, तब ये बॉडी फेंक के गए हैं। और अगर ये वाकई ही ऐसा मामला है तो इससे पहले पुलिस वालों ने जो इन्वेस्टिगेशन की थी उस पे अब सवालात उठाए जा रहे हैं और इस पे एक कराची पुलिस की तरफ से तहकीकाती कमेटी भी तश्कील दे दी गई है। और ये तहकीकाती कमेटी ने मीर अली रजा हैं उनके वालिदैन से भी मुलाकात की है और उन्हें भी तहकीकात के हवाले से एतमाद में लेने की कोशिश की है, क्योंकि इस सारे मामले को पहले खुदकशी से जोड़ने की कोशिश की जा रही थी, जिसपे के वालिदैन बारहा ये कह चुके थे कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि उनका बेटा खुदकशी करे। 1.5 साल पहले IBA से पास आउट होने वाला 25 साला मेहनती नौजवान मीर रजा अली, जो कि वालिदैन का इकलौता बेटा था, 28 जुलाई को सुबह 4 बजे वो घर से एक ऑनलाइन टैक्सी के जरिए निकलते हैं और ये कहते हैं कि मैं बस 10 मिनट में वापस आ रहा हूँ। और घर से जब मीर रजा अली गए हैं तो उनके वालिदैन का बताना है कि वो बिल्कुल एक नॉर्मल मूड में थे, कोई इस तरह का मामला उनको नज़र नहीं आ रहा था कि उनकी ज़िंदगी को कोई ख़तरा है या वो किसी ऐसे लोगों से मिलने जा रहे हैं कि जहां उन्हें कोई शकूक व शुबहात हैं। लेकिन वो बताते हैं कि वो अपनी तमाम ज़रूरी अशिया घर में छोड़ के गए थे। 40,000 रुपये उनकी पॉकेट में मौजूद थे, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ 1,000 रुपये लेकर वो अपने साथ गए और एक उनके पास उनका मोबाइल फ़ोन था। फिर अगले ही रोज़ गुलिस्तान जोहर से उनकी लाश मिलती है जो कि नाकाबिल शनाख्त होती है, यानी कि तशद्दुद ज़दा लाश, मसक शुदा लाश झाड़ियों में फेंकी गई होती है। गोली उनके सीने पे लगी थी, अब वो कमर में से निकली है। अभी तक पुलिस यही तयन नहीं कर सकी कि ये गोली कमर में से लगी या कि फिर सीने में से लगी है। और गन पाउडर भी बॉडी के ऊपर मौजूद था, ये पुलिस की तरफ से बताया जा रहा था। सिक्योरिटी गार्ड का असलहा क्या इस्तेमाल किया गया है, यानी कि जो पिस्टल है क्या वो मीर रजा अली का ही इस्तेमाल किया गया है, इस पे भी सवालात उठाए जा रहे हैं। लेकिन अब पुलिस को एक और सीसीटीवी फुटेज मिली है जो कि 29 जुलाई रात 3:36 की सीसीटीवी है, जिसमें वाज़ेह तौर पे देखा जा सकता है कि जिस जगह से मीर रजा अली की डेड बॉडी मिलती है सेम उसी जगह पे एक मोटरसाइकिल आके रुकता है जो कि 22 सेकंड के लिए रुका और पुलिस को ऐसा लगता है कि उन्होंने ही मीर रजा अली की डेड बॉडी जो कि मोटरसाइकिल के जरिए लाई गई थी उन्हें दरमियान में बिठा के, और 2 लोग उन्हें अपने दरमियान में मोटरसाइकिल पे बिठा के लाए और ये डेड बॉडी वहां पे सेकंड्स में फेंकी और वहां से फरार हो गए। मीर रजा अली की पुरअसरार मौत अब एक ऐसा मौमा बन चुकी है कि जिसमें हर गुजरते दिन के साथ नए नए राज बेनकाब हो रहे हैं। नई सीसीटीवी फुटेजेस, करोड़ों रुपए के कर्ज, गायब पिस्टल, मशकूक मोटरसाइकिल सवार और मोबाइल फ़ोन की रिकवरी ने इस केस को मज़ीद पेचीदा बना दिया है।
کیونکہ پہلے پولیس کی طرف سے یہ دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ یہ خودکشی کا معاملہ لگتا ہے، لیکن پھر وہ پسٹل کہاں گیا، وہ کس نے غائب کیا، یہ بھی سوالات اٹھائے جا رہے تھے، اور 200 گز دور جا کر موبائل فون پھر کس نے پھینکا، اور اسی طرح جس طرح تشدد زدہ لاش تھی اور تیزاب سے جلائے جانے کے حوالے سے بھی شواہد نظر آ رہے تھے، جو کہ والدین کے پاس ویڈیوز بھی موجود ہیں۔ اگر یہ تمام چیزیں ہوئی تو پھر یہ خودکشی کیسے ہو سکتی تھی؟ لیکن اب پولیس کا کہنا ہے کہ کچھ ایسے شواہد ان کو مل رہے ہیں، ایسی سی سی ٹی وی فوٹیجز مل رہی ہیں کہ جس سے یہ ایک جو تاثر نظر آ رہا تھا کہ یہ خودکشی کا کیس ہے، اب یہ تاثر ختم ہوتا نظر آتا ہے۔ میر رضا علی نے خود اپنی زندگی کیوں ختم کی، یا کہ پھر ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت اس طریقے سے ان کا مرڈر کیا گیا ہے کہ یہ ایسے لگے کہ جیسے کوئی بلائنڈ مرڈر ہے، یا یہی سمجھا جائے کہ انہوں نے جو کیا اپنے ساتھ خود ہی کیا ہے۔ کراچی کے رہائشی نوجوان تاجر میر رضا علی کی پر اسرار موت کی تحقیقات میں نئی پیش رفت اب سامنے آ رہی ہیں۔ اس حوالے سے جو ٹیکسی ڈرائیور نے بھی کچھ انکشافات کیے ہیں، جو ان کا بیان ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اس کے مطابق ٹیکسی ڈرائیور کا کہنا ہے کہ میر رضا علی جب ان کی ٹیکسی میں آ کے 4:03 پہ بیٹھتے ہیں کہ انہوں نے ان سے کہا کہ وہ تیز آواز میں گانے لگا دیں ٹیکسی کے اندر، تو وہ کہتے ہیں کہ وہ کافی اچھے موڈ میں تھے، اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ مجھے جلدی پہنچنا ہے، گاڑی کو جلدی بھگاؤ، جس پہ کہ ٹیکسی ڈرائیور نے کہا کہ میری گاڑی تو بہت چھوٹی ہے، میں اسے اس سے زیادہ تیز نہیں چلا سکتا ہوں۔ لیکن وہ کہتے ہیں کہ جب ان کی منزل پہ ان کو پہنچایا گیا، یعنی میر رضا علی نے اترتے ہوئے ان سے کہا کہ تم نے مجھے 3 منٹ پہلے ہی پہنچا دیا ہے، میری ایک ضروری میٹنگ ہے کچھ لوگوں کے ساتھ، تو میں 3 منٹ پہلے ہی وہاں پہ پہنچ چکا ہوں۔ جس پہ کہ وہ کہتے ہیں کہ وہ وہاں سے بالکل نارمل ان کا موڈ تھا، اور وہاں سے پیدل ہی ایک طرف چلے گئے، اور یہ وہی سی سی ٹی وی فوٹیج ہے جو سامنے بھی آئی کہ جس میں وہ پیدل چلتے ہوئے گلستان جوہر کی طرف نظر بھی آ رہے ہیں۔ تفتیشی ذرائع کا یہ بھی بتانا ہے کہ میڈیکل رپورٹ سے معلوم ہوا ہے کہ مقتول کو سینے میں 30 بور پسٹل کی گولی لگی ہے، اور یہ بھی جانچا جا رہا ہے کہ گولی سامنے سے لگی یا پیچھے سے۔ تحقیقات کے دوران حاصل ہونے والی سی سی ٹی وی فوٹیجز نے کیس کو مزید پیچیدہ بنا دیا ہے۔ ایک ویڈیو میں میر رضا علی کو رات 10:43 پر اپنی دکان کے سیکورٹی گارڈ کے دراز سے پستول نکال کر گاڑی میں رکھتے ہوئے بھی دیکھا جا سکتا ہے، اور یہ والی جو ویڈیو ہے بتایا جا رہا ہے کہ یہ تمام ویڈیوز ان کے جو پارٹنر ہیں، یعنی کہ ان کے ساتھ جو بزنس پارٹنر ہیں، یہ ویڈیوز انہوں نے پولیس کو نکال کر دی ہیں، جو کہ ان کے ساتھ ایز اے بزنس پارٹنر کام کر رہے ہیں، اور بتایا جاتا ہے کہ ان کا کردار بھی سارے معاملے میں کافی مشکوک نظر آتا ہے۔ ایک اور سی سی ٹی وی فوٹیج بھی سامنے آئی جس میں 4:38 پر جائے وقوع کے قریب اکیلے جاتے ہوئے میر رضا علی کو دیکھا جا سکتا ہے۔ پولیس کے مطابق وہ آن لائن ٹیکسی کے ذریعے گئے، حالانکہ ان کے پاس اپنی گاڑی موجود تھی، اور گلستان جوہر وہ پہنچے تھے آن لائن ٹیکسی کے ذریعے۔ تفتیشی حکام کا یہ بھی بتانا ہے کہ میر رضا علی جب گھر سے روانہ ہوئے تو وہ اپنی گاڑی، اسمارٹ واچ، بٹوا، گھر کی چابیاں اور تقریباً 39,000 روپے گھر چھوڑ کر گئے تھے، جبکہ صرف 1,000 روپے وہ اپنے ساتھ لے کر گئے۔ اور تحقیقات میں یہ بھی چیز سامنے آئی ہے کہ مختلف افراد کا انہوں نے قرضہ دینا تھا، اور یہ قرضہ جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ 5 سے 8 کروڑ روپے تک تھا، جو کہ انہوں نے ادا کرنا تھا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ میر رضا ڈیجیٹل کرنسی اور دیگر کاروباری سرگرمیوں سے وابستہ تھے، اور تحقیقات میں یہ چیز بھی سامنے آئی ہے کہ کاروبار میں مسلسل انہیں نقصان ہو رہا تھا، مختلف افراد سے انہوں نے قرضہ حاصل کیا تھا، اور بیرون ملک میں مقیم ان کے ایک دوست وہ بھی سرمایہ کاری کر چکے تھے، اور اس کے متعلق جو ہے وہ کافی پریشان تھے کہ جو انہوں نے سرمایہ کاری کی ہے، یعنی جو میر رضا علی کے بیرون ملک میں مقیم دوست ہیں، وہ اپنی رقم جو ہے وہ ان سے مطالبہ کر رہے تھے کہ ان کی رقم واپس کی جائے۔ پولیس کا یہ بھی کہنا ہے کہ میر رضا علی کا موبائل فون برآمد کرنے کے بعد اس کا فورنزک کروایا گیا ہے، اس کا سی ڈی آر ڈیٹا نکلوایا گیا ہے، اور بہت سی چیزیں اس میں سامنے آئی ہیں، یعنی موبائل کے جو سی ڈی آر ڈیٹا ہے اور پھر جو فورنزک رپورٹ ہے اس میں کافی ڈیٹیلز جو ہیں وہ سامنے آ چکی ہیں، تاہم جو پسٹل اس وقوع میں استعمال ہوا ہے وہ ابھی تک نہیں ملا ہے۔ اور پسٹل کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ ایک ویڈیو ایسی بھی دیکھی جا سکتی ہے کہ جس میں میر رضا علی اپنی شرٹ کے نیچے پسٹل کی بیلٹ باندھ کر گاڑی میں بیٹھ رہے ہیں، یعنی جو ٹیکسی ہے اس میں بیٹھ رہے ہیں۔ اب یہ جو ویڈیو ہیں، یہ تمام کی تمام ویڈیوز ان کے جو بزنس پارٹنر ہیں انہوں نے یہ پولیس کو مہیا کی ہیں، یہ ذرائع کا بتانا ہے۔ اور ان ویڈیوز کے ذریعے پہلے تو یعنی کل تک یہی بتانے کی کوشش کی جا رہی تھی
کہ انہوں نے خودکشی کی ہے میر رضا علی نے۔ لیکن اب جو ایک موٹر سائیکل والی ویڈیو سامنے آئی ہے جائے وقوع کی، جس میں دیکھا جا سکتا ہے جائے وقوع کے اوپر یہ موٹر سائیکل 22 سیکنڈ رکتا ہے، جس سے پولیس کو یہ لگ رہا ہے کہ تب ڈیڈ باڈی پھینکی گئی ہے علل صبح، یعنی 3:36 پہ۔ پولیس کا کہنا ہے کہ تقریباً 22 سیکنڈ تک یہ موٹر سائیکل وہاں پہ رکا۔ یہ نظر آ رہا ہے کہ اس دوران لاش وہاں منتقل کی گئی، اور جائے وقوع سے جو پسٹل کا ہولسٹر ملا ہے، کوئی بھی گولی کا خول اور اسلحہ ابھی تک نہیں ملا ہے۔ پولیس نے میر رضا کی منگیتر کے حوالے سے پہلے بتایا تھا کہ انہوں نے جو بیان ریکارڈ کروایا اس میں بتایا تھا کہ ان کی 2 دن سے میر رضا علی کے ساتھ بات نہیں ہوئی تھی، یعنی وہ ان کا فون اٹینڈ نہیں کر رہے تھے۔ لیکن اب جو CDR ڈیٹا میں چیز سامنے آئی ہے اس کے مطابق پولیس کا بتانا ہے میر رضا کی منگیتر سمیت 15 سے زائد افراد کے بیانات ریکارڈ کیے گئے ہیں، اور منگیتر کی جو CDR سامنے آئی ہے اس کے مطابق ان کی 27 جولائی کو بھی بات ہوئی ہے، اور 28 جولائی کو بھی ان کی سارا دن بات ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کی تقریباً 11:30 بجے کے قریب پونا گھنٹہ بتایا جا رہا ہے کہ دونوں کے درمیان رابطہ رہا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے متعدد بار کالز کی، یعنی منگیتر کی طرف سے CDR کے مطابق بہت زیادہ کالز کی گئیں، اور کچھ واٹس ایپ میسیجز بھی کیے گئے ہیں، لیکن نہ تو کوئی کال کا جواب موصول ہوا اور نہ ہی کسی بھی میسیج کا جواب دیا گیا میر رضا علی کی طرف سے۔ ان کی جو منگیتر ہے انہوں نے ان کو 11:30 بجے تک فون کیا، یعنی جس روز یہ وقوع ہوتا ہے، اور اس کے بعد وہ رابطہ کرتی ہیں ان سے 3 بجے، یعنی جب میر رضا علی گھر سے باہر گئے ہیں 4:02 کے قریب ٹیکسی میں بیٹھے ہیں، اس سے پہلے 3 بجے کے قریب ان کی منگیتر کی کالز آئی ہیں۔ 20 منٹ کے اندر 40 کالز آئی ہیں، جن میں سے ایک کال بھی میر رضا علی کی طرف سے ریسیو نہیں کی گئی ہے۔ سینکڑوں وہ بتائے جا رہے ہیں واٹس ایپ پیغامات جو بھجوائے گئے تھے، وہ بھی کوئی جواب ان کو نہیں دیا گیا میر رضا علی کی طرف سے۔ اور ان کی جو منگیتر ہیں، جو ان کا بیان ریکارڈ کیا گیا تھا، اس کے مطابق 2 دن سے ان کا رابطہ نہیں ہو رہا تھا، یعنی ان کی بات چیت نہیں ہو رہی تھی، لیکن CDR ڈیٹا کے مطابق وہ رابطے میں تھی۔ جس روز یہ وقوع ہوتا ہے، یعنی جب وہ گھر سے باہر گئے ہیں، تو اس وقت بھی تقریباً 40 کے قریب کالز منگیتر کی طرف سے کی گئی ہیں، لیکن ان میں سے کوئی بھی کال ریسیو نہیں کی گئی تھی۔ میر رضا کی مکمل میڈیکل رپورٹ اور موبائل فون کی فورنسک رپورٹ جو ہیں وہ 1 سے 2 دن میں آنے کی توقع ہے۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ تحقیقات کو مزید آگے بڑھایا جا رہا ہے، اور اس حوالے سے ایک کمیٹی بھی تشکیل دی گئی ہے۔ اور دوسری جانب جو مقتول کے اہل خانہ ہیں، یعنی کہ جو والدین ہیں میر رضا علی کے، وہ کہتے ہیں کہ یہ سراسر ان کے ساتھ زیادتی ہے، ان کے بیٹے نے خودکشی نہیں کی، بلکہ منصوبہ بندی کے تحت تشدد کا نشانہ بنانے کے بعد اسے قتل کیا گیا ہے۔ اور پولیس کا کہنا ہے کہ حتمی نتائج فورنسک شواہد اور تحقیقات مکمل ہونے کے بعد ہی سامنے آئیں گے۔ میر رضا علی کی اسرار موت چونکہ ایک معمہ بن چکی ہے، پولیس قتل اور خودکشی دونوں پہلوؤں پر اس کی تحقیقات کر رہی ہے۔ فورنسک رپورٹس اور مزید شواہد اس کیس کی اصل حقیقت سامنے لانے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ یہ تو پولیس کا موقف ہے، جو پولیس نے تفتیش کی، پولیس نے جو چیزیں اس میں کلیکٹ کی، CCTV فوٹیجز حاصل کی گئی ہیں، اور CCTV فوٹیجز زیادہ جو مہیا کی ہیں اس دکان کے اندر کی یا کچن وغیرہ کی، وہ کی ہیں ان کا جو بزنس پارٹنر ہے، یعنی کہ میر رضا علی کا، ان کی طرف سے مہیا کی گئی ہیں۔ میر رضا علی کے والد ابھی بھی اس حوالے سے کیا کہتے ہیں کہ اس معاملے کو جو توڑ مروڑ کر پہلے پیش کیا گیا اور کیس کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی، ان کا کیا موقف ہے وہ میں آپ سے شیئر کرتی ہوں۔ بات کر رہا ہوں جیسے چل رہا ہے سوشل میڈیا پہ ڈیجیٹل بینکنگ کا اگر ایشو تھا تو سامنے لے کر آؤ نا بھائی، اس کا نومینی کون تھا، وہ کس سے پیسے لے رہا تھا اور کس کو بھیج رہا تھا۔ بھائی ڈیجیٹل بینکنگ اگر آپ بات کر رہے ہیں تو اس کو لے کر آؤ نا۔ اچھا لیٹس سپوز ڈیجیٹل بینکنگ کا کر رہا تھا وہ، تو مارا کیوں گیا؟ اتنی بے دردی سے مارا کیوں گیا؟ مارا کیوں؟ یہ سب میڈیا چلا رہا ہے، میں اس کے جواب دے رہا ہوں آپ کو۔ نہیں کوئی چیز اس طرح کی نہیں معلوم مجھے۔ یہ کام ہے آپ کا، پتہ کرنا، آپ ہم سے مانگا، آپ کو ID کارڈ کے نمبر سب کچھ ہے نا آپ کے پاس، نکالو اس کی ہسٹری یار۔ ہم تو پیچھے نہیں ہٹ رہے نا کسی چیز سے، ہم تو آپ کو چیزیں پرووائڈ کر رہے ہیں۔ یہ آپ کا کام ہے کہ اس کو نکالنا، مگر اس کا بروٹل مرڈر ہے، اس کو بہت زیادہ شدت سے اس کو تکلیف دے کے مارا گیا ہے، اور اس کو 29 تاریخ کو ادھر رکھا گیا، 28 تاریخ کو نہیں۔ شرادہ 28 تاریخ کو غائب ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ 28 تاریخ سے لے کے 29 تاریخ تک وہ کہاں تھا؟ ٹھیک ہے، سب سے پہلا سوال۔
दूसरा सवाल, जो नर्सरी वाले ने सबसे पहले उसको देखा तो रजा की बाकी चीजें कहाँ गई? 200 मीटर पे मोबाइल, अरे भाई एक और चीज चल रही है कि मोबाइल सब, तो रजा का 6.5-7 लाख रुपए का मोबाइल था, माँ को देके चला जाता, उसके काम आ जाते कि मैं तो जा ही रहा हूँ दुनिया से, मैं माँ को मोबाइल ही दे दूं। देखिए वही बात मैं कर रहा हूँ आपसे कि उसका 1 साल का रिकॉर्ड निकालें, वो ट्रांसफर ही रात में करता है भाई, उसका काम 5 बजे स्टार्ट होता है, जितनी पेमेंट्स हैं निकाले रिकॉर्ड, वो 2-2:30 बजे के बाद अमाउंटें सेंड करता है मिचल्स वाले को। बाबा आपको भी भेज दिए मैंने, मम्मा आपको भी भेज दिए, अलिशा बेटी को भेजना उसको। नॉर्मल क्यों कि आप 9 बजे सुबह जॉब के लिए निकलते हो, शाम 5 बजे जाते हो, शाम में फिर घर बार से आप सो जाते हो, वो शाम में 5 बजे निकलता है, 4-3 बजे दुकान बंद कर रहे हैं हैदराबाद चौरंगी की, तो उसकी रूटीन डिफरेंट है ना। आप रूटीन पे चले ना, उसकी चाबी घर पे भूल के जाना नहीं, भूल जाता था वो, उसमें आदत थी ये। गाड़ी इसलिए खड़ी भी थी, अक्सर वो सुबह आए वहां से बंद करके इधर से ऊपर चढ़े, नीचे आए तो कोई ना कोई आया हुआ गौसिया बिरयानी खाने चले गए। पुलिस को इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए। वॉफलिंग इज द ओनली कंपनी जो रजिस्टर्ड है। जी, तो ये मीर रजा अली के वालिद हैं जो कि ये क्लैरिफिकेशन भी दे रहे हैं कि सवाल उठाया जा रहा था कि जब वो घर से निकले थे मीर रजा अली, तो उन्होंने अपने वालिद को 2.5 लाख रुपए और इसी तरह अपनी वालदा को भी पैसे ट्रांसफ़र किए गए, जिसमें कि उनका कहना है कि ये सब कुछ नॉर्मल था, यानी कि इनका जो कारोबार है, जो इनका काम है, वो इवनिंग में स्टार्ट होता था। और वो कहते हैं कि जब वो दुकान बंद करके अपनी आते थे तो जो भी उनका हिसाब किताब होता था वो किया जाता था, और जो वालिद को उन्होंने पैसे ट्रांसफ़र करने होते थे या वालदा को या सिस्टर को, तो वो उसी वक़्त करते थे। इसमें वो कहते हैं कि कोई ऐसी बात नहीं है कि जिसे इस केस से रिलेट किया जाए। जहाँ तक गाड़ी का सवाल है कि वो अपनी गाड़ी क्यों नहीं लेके गए, तो इस पे भी वालिद यही बता रहे हैं कि वो पहले भी अपनी गाड़ी बाहर ही खड़ी करके और मुख्तलिफ जगहों पे फ्रेंड्स वगैरह के साथ चले जाते थे, तो उनके लिए ये सब कुछ नॉर्मल है। वो कहते हैं कि ये तमाम चीज़ें केस से रिलेट करके इसे खुदकशी का केस ना बनाया जाए कि वो पैसे ट्रांसफ़र करके गया और इसलिए कर गया कि उसने अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा करना है, ऐसा हरगिज़ नहीं है। जो मीर रजा अली के वालिद हैं या वालदा हैं, वो सरापा एहतजाज हैं अपनी जगह पे, और उनके जो सवालात हैं यकीनन उनके जवाबात पुलिस इन्वेस्टिगेशन में उनको मिलने चाहिए। उन्होंने अपना नौजवान बेटा खोया है। अभी तक ये जो मामला है इसे कभी खुदकशी और कभी कत्ल करार दिया जा रहा है, जिसपे कि वालिदैन का ये कहना है कि उनके बेटे को ब्रूटली मर्डर किया गया है। जिन लोगों ने सबसे पहली दफ़ा देखा, यानी जो आई विटनेस हैं जिन्होंने 15 पे कॉल भी की, उन लोगों का ये बताना है कि उन्हें कुछ लोगों की तरफ से धमकियां दी जा रही हैं कि वो तशद्दुद या तेज़ाब से जलाए जाने के हवाले से किसी से भी बात ना करें, यानी कि किसी मीडिया पर्सन से बात ना करें। तो कराची पुलिस की तरफ से तहकीकाती टीम तश्कील दे दी गई है, और तहकीकाती टीम ने वालिदैन से गुज़श्ता रोज़ मुलाकात भी की। एडिशनल IG कराची आज़ाद खान ने 3 रुकनी कमेटी तश्कील दी है, और उनका ये कहना है हर पहलू पे तहकीकात की जाएंगी ताकि पता चलाया जा सके कि मीर रजा अली की मौत कैसे वाक़या हुई। क्या वाकई ही ये एक प्री प्लान मर्डर किया गया है जिसे कि खुदकशी का रंग देने की कोशिश की जा रही है? क्योंकि ज़राए ये बताते हैं कि किचन या दुकान के अंदर की जितनी भी वीडियोस हैं जो मीर रजा अली के पार्टनर थे उनकी तरफ से मुहैया की गई हैं पुलिस को, जिसमें कि ये दिखाया जा रहा है कि वो असलहा लेके अपनी गाड़ी में रख रहे हैं, जो कि उनके गालिबन गार्ड का असलहा है। और इन वीडियो के अंदर कुछ मुमासलत भी नज़र नहीं आती कि जब वो अंदर जाते हैं तो लिबास का कलर कुछ और है, जब बाहर आते हैं तो तब उनके लिबास का रंग कुछ और है। तो इस पे भी बहुत सारे सवालात उठाए जा रहे हैं। दूसरी तरफ उनकी जो मंगेतर हैं वो पहले तो ये कह रही थी कि उनका 2 रोज़ से राब्ता नहीं हुआ था, लेकिन CDR डेटा के मुताबिक उनका उस रोज़ राब्ता भी रहा, और उन्होंने 20 मिनट के अंदर 40 से ज़ायद कॉल 3 बजे की हैं जब मीर रजा अली अपने घर में मौजूद थे, और फिर वो 4:02 पे टैक्सी पे सवार होके बाहर जाते हैं। मीर रजा अली का केस इस वक्त एक मिस्टीरियस केस बन चुका है, और इसका हल होना इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जितने भी लोग हैं इस वक्त, बिलखुसूस कराची के लोग हैं, वो सरापा एहतजाज हैं कि नौजवान बच्चे को ब्रूटली मर्डर किया गया और उसके जो कातिल हैं उन्हें बेनकाब किया जाए। सो मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको मिलती रहें।